السلام علیکم ویورز، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اور بہت خوش ہوں گے۔ آج کل جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں بہت زیادہ بے روزگاری ہے، نوکریوں کے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں۔ لوگ پڑھتے تو ہیں لیکن ان کو نوکری آسانی سے نہیں ملتی ہے، کوئی ملتی بھی ہے رشوت یا سفارش دے کر تو اتنی نہیں ہوتی کہ آپ گھر کا اچھے طریقے سے گزارا کر سکیں اور اپنی حالات کو بہتر کر سکیں۔ اس کے ادروائز اگر کسی کو کہا جائے کہ آپ اپنا بزنس شروع کریں تو وہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہمارے پاس اتنا سرمایہ نہیں ہے، کیونکہ کاروبار تو ہمیشہ پیسے سے ہوتا ہے۔ تو اسی چیز میں نہ نوکری کرتے ہیں نہ کاروبار کرتے ہیں، وہ بیچارے ویلے رہتے ہیں، اور اس سوچ میں اور ایسی حالات میں وہ اپنے حالات کو زیادہ مزید خراب کر جاتے ہیں، اور جو ان کے لیے بڑی مشکل کا باعث بنتا ہے۔ تو جس کو بھی آپ کہیں کاروبار کرے وہ یہی کہتا ہے کہ ہمارے پاس بہت سارے پیسے ہوں، لاکھوں روپے ہوں تو کاروبار شروع کر سکتے ہیں، جو کہ وہ بالکل ان کی سوچ جو بالکل غلط ہے۔ آپ لاکھوں سے نہیں، آپ کم سرمایہ سے بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ کاروبار شروع کرنے کے لیے پیسہ ضروری نہیں ہوتا، کاروبار شروع کرنے کے لیے آپ کی دماغ ہونا چاہیے، آپ کے پاس محنت ہونی چاہیے، آپ ایک اسٹرگل مین ہونے چاہیے، تو آپ کوئی بھی کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ بیشک شروع میں آپ تھوڑی سی انویسٹ کر لیں، تھوڑی سی انویسٹ کر کے آپ ایک اچھا کاروبار کریٹ کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں، اور اس پہ محنت کر کے اور اپنی ایک صاف نیت کے ساتھ آپ اسے اچھا سرمایہ حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کے حالات بہتر کر سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ کسی نوکری کی ضرورت نہیں ہوتی، نہ آپ کو کسی کی سفارش ہوتی ہے، آپ خود کے ہی مالک ہوتے ہیں اور آپ اپنا ہی کاروبار کرتے ہیں۔ تو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ اسی کے ریلیٹڈ ہے۔ میں آپ کو ایک ایسا کاروبار بتاؤں گا جو آپ تھوڑے ہی سرمایے سے محنت کر کے، اس میں اچھی نیت کر کے، تھوڑی سی اسٹرگل کر کے آپ اس سے اچھا سرمایہ حاصل کر سکتے ہیں اور پیسے کما سکتے ہیں۔ میں آج آپ کو ایسا کاروبار بتاؤں گا کہ آپ بہت آسانی سے وہ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو چند چیزوں کی ضرورت ہوگی جو آپ لے کر کاروبار بنا کر شروع کر کے اچھے، اور وہ کاروبار آپ کو کسی باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ وہ کاروبار گھر میں ہی کر سکتے ہیں، آپ کہیں باہر نہیں جائیں گے بلکہ گھر میں ہی کاروبار کریں گے اور اس سے آپ اچھی پروفٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جو آج کا جو کاروبار ہے وہ میں شروع کرتا ہوں، اس شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ آئندہ بھی میں ویڈیو بناتا رہوں۔ دیکھیں آپ کا کچھ نہیں جائے گا لیکن میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی، اور مجھے اور زیادہ ویڈیو بنانے کا، آپ کی ہیلپ کرنے کا مجھ میں ہمت ہوگی، اور میں اور بناؤں گا ویڈیو اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا کروں گا۔ اور تو چلو آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ آج کا جو کاروبار ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بازار میں ایک پیکٹ ہوتا ہے، ایک پتا ہوتا ہے، اس پر کچھ پیکٹ لگے ہوتے ہیں، کہیں 10 روپے کا، کہیں 20 روپے کا، تو وہ آپ نے بنانے ہیں اور آگے جا کے دکانوں پر سیل کرنے ہیں، اور آپ ایک اچھی کاروبار سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ میں باقاعدہ وہ چیزیں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اس کے لیے کیا کیا چاہیے آپ کو؟ اس کے لیے آپ کو ایک یہ شاپر چاہیے ہوتا ہے، شاپر۔ تو یہ اس کا سائز ہے تقریباً 3x4، 3x4 کا سائز ہوتا ہے اس کا۔ یہ آپ کو بازار سے آسانی سے 400 روپے کلو، 500 یا 400 روپے کلو آپ کو مل جائے گا۔ تو بازار سے آپ کو یہ مل جائے گا، تو آپ ایک یہ ہو گیا۔ اس کے بعد میں آپ کو دکھاتا ہوں، اس کے بعد آپ نے یہ جو اس کے پیچھے فلپ گتا ہوتا ہے، فلپ، تو یہ بھی آپ کو اسی شاپر والی دکان سے، جہاں سے آپ شاپر لیں گے وہاں سے آپ کو یہ بھی مل جائے گا۔ یہ تقریباً ملے گا آپ کو، یہ بھی آپ کو 200-250-300 روپے کلو مل جائے گا، جو آپ آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو آپ کو دوسری آئٹم چاہیے وہ آپ کو یہ اسٹیپلر چاہیے ہوگا، اس کے ساتھ آپ پن لگائیں گے اور جو آپ پیکٹ بنائیں گے اس کو وہ گتے پر آپ یہ اس طرح بند کر دیں گے۔ تو اس طرح یہ سارا کر کے آپ کا ایک اس طرح کا پتا بن جائے گا۔ میں آپ کو وہ بھی دکھا دیتا ہوں۔ تو اس طرح کا آپ کا ایک پتا تیار ہو جائے گا، جو آپ جس پر آپ 16، 18، 20، 24 آپ جتنا مطلب اس پر لگانا چاہیں آپ لگا سکتے ہیں، اور آگے
تھوڑا مارجن آگے دکاندار کو دے کے تھوڑا مارجن خود رکھ کے آپ اس کو سیل کر سکتے ہیں، جس سے دکاندار بھی خوش ہوگا اور آپ کی سیل بھی شروع میں آپ تھوڑا کم مارجن اپنے لیے رکھیں اور زیادہ مارجن دکاندار کے لیے رکھیں، تاکہ آپ کا شروع میں کاروبار ہے وہ زیادہ چل سکے، اور آپ کو جب آپ کا کاروبار چل جائے گا تو آپ تھوڑا اپنا زیادہ مارجن بڑھا سکتے ہیں اور کاروبار دکاندار کا کم کر سکتے ہیں۔ شروع میں کاروبار کو بڑھانے کے لیے اپنا تھوڑا مارجن کم رکھا جاتا ہے، تاکہ اگلا دکاندار خوش ہو اور آپ سے چیز آسانی سے اور خوشی سے لے۔ تو آج کی میری یہ ویڈیو تھی، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا کاروبار، چھوٹا سا بزنس جو آپ تقریباً 4-5 ہزار سے شروع کر سکتے ہیں اور محنت کر کے آپ اس سے مہینے کی اچھی ارننگ کر سکتے ہیں، جو ایک نوکری سے بہت زیادہ اچھی ہے۔ تو آپ کو یہ کاروبار پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ میں آج کی ویڈیو بس ختم کرتا ہوں، اور آخر میں پھر آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو بھی لائک کر دیں، اور ہو سکے تو شیئر کر سکیں، کیونکہ پاکستان میں بے روزگاری بہت زیادہ ہے، تو اس طرح کافی لوگوں کا تھوڑا سا مدد ہو جائے گی اور وہ کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ تو اللہ حافظ۔